السلام علیکم. ابھی میرے والد، میرے والدہ، میری اہلیہ، میرا بھائی، میری بہن اور پورے میرے فیملی ممبرس کے ساتھ جا کے میں ابھی نامینیشن ڈال کے آیا ہوں. نام پلی کبھی بھی میرے لیے میرا ایک خاندان ہے، نام پلی بھی میری ایک فیملی ہے. میں آج جیسا میری فیملی کو جا لے کر نامینیشن ڈال کے آیا ہوں، ہر ٹائم میری فیملی کی ذمہ داری میں اٹھایا ہوں، رات اور دن ان کے لیے کام کرا ہوں. میں نام پلی کی عوام کو یہ بولنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ بھی میرے لیے ایک فیملی ہے، اور جس طریقے سے میں اپنا گھر بنایا ہوں، ایک چھوٹا سا گھر ہے میرے کو جس میں ہر کوئی شامل ہے، اور اللہ کی برکت اور رحمت ہمارے گھر پہ ہے. اور میری خواہش ہے اور میرا خواب ہے کہ میں نام پلی کا ہر گھر میں اس طرح سے کروں. اگر سے آپ لوگ مجھے مدد کریں گے اور آپ لوگ میرے کو اقتدارت میں لائیں گے تو انشاءاللہ میرا خواب حقیقت میں بدل جائے گا. اور جو ڈیولپمنٹ کا نعرہ ہے اس کو میں حقیقت میں عمل کروں گا. اور نام پلی کو حسین اور خوبصورت انشاءاللہ میں بنا دوں گا. اور آپ لوگ ایک ٹائم میرے پہ بھروسہ کریے، رات اور دن محنت کروں گا. رات کے 3 بجے بھی آپ میرے کو کال کریں گے تو میں آپ کے در پہ آ جاؤں گا، اور آپ جو خدمت بولے وہ خدمات کو عمل میں لے کے آؤں گا. اللہ حافظ. جے ہند.